यूपी में जो क्लाउड बर्स्ट हुए और जो फ्लैश फ्लड्स आए उससे बेपनाह जानी नुकसान हुआ है और माली नुकसान हुआ है। अभी हम 2 दिन पहले गए थे बुनेर में और वहाँ पर बेपनाह जानी और माली नुकसान हुआ। इसी तरह सवात में, सवाबी में, मानचेरा में, शांगला में। और इस हवाले से वफाकी हुकूमत ने मिलकर सूबाई हुकूमतों से भरपूर इसमें हाथ बटाया है और भरपूर खलूस के साथ तावन किया है। इसमें हमारे जो वज़ीर मिनिस्टर ऑफ पावर लगारी साहब, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन खान साहब और सेक्रेटरीज़ और इसके अलावा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने पूरी तरह जो ये काविशें होती रहीं उसको उजागर किया। चेयरमैन एनडीएमए ने वहाँ पर जो इमदादी सामान जो भिजवाया और अमीर मुकाम साहब की वहाँ पर लीडरशिप में बेपनाह काम हुआ है। कहने का मकसद ये है कि वफाकी हुकूमत ने, वज़रा ने, सेक्रेटरीज़ ने और इसके अलावा जो मुतल्लिका जो ऑफिशल्स हैं, चेयरमैन एनडीएमए ने जो इसमें काविशें की हैं, मैं आप सबका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। मगर ये काम अभी जारी है। रेस्क्यू एफर्ट्स ऑलमोस्ट मुकम्मल हो गई। रिलीफ एफर्ट्स और रिहेबिलिटेशन जब तक ये मुकम्मल नहीं होता हमें चैन से नहीं बैठना। मैंने जो पहली जो ट्रांच है कॉम्पनसेशन जिनके प्यारे चले जाएं दुनिया से तो उनके लिए तो ये कॉम्पनसेशन बेमानी हो जाती है, लेकिन ज़ाहिर है कि उन्होंने दुनिया में रहना है, ज़िंदगी गुजारनी है और बच्चों का पेट पालना है, तालीम देनी है, उनको इलाज मुआवजा और कारोबार मुलाजमत जो भी है, तो ये तो जब तक ज़िंदगी है तो उसके साथ ये चीज़ें जुड़ी हुई हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनके लिए हमें भरपूर हमें अपना तावन करना है और हमारा जो पूरी खलूस के साथ बग़ैर किसी सियासत के हमें ये काम जारी रखना होगा जब तक कि ये अपने इख्तिताम पर नहीं पहुँचता। इस हवाले से अफवाज पाकिस्तान ने भरपूर इसमें अपना हिस्सा लिया और वो ले रहे हैं। मेरे साथ सिपहसालार मेरे साथ थे जब हम बुनेर गए। वहाँ पर हमने प्रेजेंटेशन दी सूबाई हुकूमत से और वफाकी हुकूमत और फिर ख़ुद को कमांडर पेशावर ने एक बड़ी भरपूर प्रेजेंटेशन दी और सिपहसालार इस काम के लिए ख़ुद लीड कर रहे हैं और अफवाज पाकिस्तान ने, पाकिस्तान आर्मी ने जगह जगह पहुँच कर मुश्किल तरीन इलाकों में पहुँच कर उन्होंने वहाँ पर लोगों को रेस्क्यू किया, वहाँ पर उनको निकाला पानी से, हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हुए। तो मैं समझता हूँ कि ये एक मुश्तरका हम सब की ज़िम्मेदारी है और इंशाअल्लाह मिलकर हम ये काम जारी उसारी रखेंगे। लेकिन सबसे बढ़कर जो असल बात वो ये है कि इसमें ये 2022 में भी आफत आई और बड़ी शदीद आफत आई। उस वक़्त सिंध इसका सबसे बड़ा निशाना था और बलूचिस्तान इसका निशाना था। उसके बाद दर्जा बदर्जा केपी और फिर पंजाब में 1-1.5 ज़िले थे जनूबी पंजाब में और सिंध में सबसे ज़्यादा तबाही हुई थी। आप इससे अंदाज़ा कर लें कि इतनी तबाही के बावजूद सिर्फ 100 अमवात हुई और इस मरतबा टोटल पाकिस्तान में 700 से ज़्यादा अमवात हुई हैं और सिर्फ केपी में 400 से ज़्यादा अमवात हुई हैं। उसकी वजह यह है कि जब पहाड़ों से वो बड़े बड़े पत्थर और दरख्त पानी के साथ एक स्पीड के साथ चले आ रहे हों तो कौन ठहर सकता है उसके आगे। और आनन फानन यानी इनको ये भी टाइम नहीं मिला वो जाके बेचारे अपने बच्चों को लेके
جن کو موقع ملا وہ ان کی جانیں بچ گئیں، لیکن جن کو موقع نہیں ملا تو ان کو وہ دیکھتے دیکھتے آنن فانن وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تو یہ وجہ ہے کہ 2022 میں معاشی نقصان بے پناہ ہوا، لیکن جانوں کا جواب 100 تھا، اس دفعہ 700، جس میں 400 سے زائد کے پی میں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کلائمیٹ چینج کی جو ذمہ داری ہے وہ بڑھ چکی ہے، اور اس میں کوئی سستی یا کسی قسم کی کمپلیسنسی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو باقی جو ادارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، منسٹریاں جڑی ہوئی ہیں، ان کو بھی اس میں اپنا بھرپور حصہ ڈالنا ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ 3 دن پہلے کراچی میں ایک انتہائی تباہ کن بارش ہوئی ہے۔ چیف منسٹر سنگھ سے بھی بات ہوئی فون پہ، ان سے میں نے اظہار ہمدردی کیا، بلاول بھٹو صاحب سے میرا رابطہ ہوا۔ اسی طرح جی بی میں، گلگتستان میں، آزاد کشمیر میں خود وہاں پر گیا تھا، گلگت بلتستان، وہاں پر ہمارے وفاقی وزراء نے، سیکرٹریز نے بہت کام کیا ہے، اور وہ کام ابھی بھی جاری و ساری ہے۔ لیکن یہ ہماری سب کی ایک مشترکہ ذمہ داری ہے جسے ہمیں نبھانا ہے۔ اور آخری بات اس حوالے سے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ کب تک صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومت ان چیزوں کی کمپنسیشن دے گی جو کہ بالکل غیر قانونی طور پر جو تعمیر کی گئیں۔ 2022 میں نے خود یہ آنکھوں دیکھا حال میں بیان کر رہا ہوں آپ سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان چیزوں کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے۔ میں بہت جلد ایک میٹنگ میں بلانے والا ہوں جہاں پر ہم بات کریں گے کہ یہ جو دریا کے اندر جو کنسٹرکشنز ہیں، چاہے وہ ہوٹلز ہیں، چاہے وہ ریسٹورنٹس ہیں، چاہے وہ گھر ہیں، کہ جناب خوبصورتی ان کو دکھانی ہے۔ بھئی یہ خوبصورتی قیامت خیز خوبصورتی چاہیے آپ کو، یا وہ خوبصورتی چاہیے جہاں پر نہیں جانے جو ہیں وہ ممکن حد تک ان کو بچایا جائے؟ تو وہ جو قوانین ہیں، وہ جو یہ فارمر چیف منسٹر بھی یہاں پر تشریف فرمائے ہیں کے پی کے، ان کو مجھ سے زیادہ بہتر پتہ ہوگا کہ گلیات وہ علاقے تھے جہاں پر کوئی ایک درخت نہیں گرا سکتا تھا۔ آج آپ گلیات چلے جائیں، بخدا دل خون کے آنسو روتا ہے کہ اتنی کٹائی ہوئی ہے، وہاں پر پلازے بن گئے، وہاں پر گھر بن گئے۔ یہ تباہ کن حالات جو کہ ایک قدرتی آفت ہے، اس کے ساتھ مین میڈ ڈیزاسٹر جو ہے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ہمیں مل کر بیٹھنا ہوگا، اس کے اوپر ہمیں سوچ بچار کرنی ہوگی۔ میں بہت جلد ایک آل پاکستان بیسس پہ ایک میٹنگ بلانے والا ہوں انشاءاللہ۔ یہ سارے ایشوز وہاں پر ہم ریز کریں گے۔ میں ختاماً اس موضوع کے حوالے سے میں سردار صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرمائیں، جو لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے ان کے دعائے مغفرت۔ چین کے وزیر خارجہ تشریف لائے تھے پاکستان، پرسوں رات آئے تھے، ڈی پی ایم نے ان کو ریسیو کیا۔ کل ان کی وزارت خارجہ میں ان کی بھرپور میٹنگ ہوئی، پھر کل رات کو میرے پاس وہ تشریف لائے، بڑی کمپریہنسو ان کے ساتھ گفتگو ہوئی۔ چین پاکستان کی جو دوستی ہے ہر دن مضبوط ہو رہی ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں جو چین نے پاکستان کے ساتھ ہمیشہ تعاون کیا ہے، ہمیشہ دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے، یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے۔ میں اب چین جا رہا ہوں انشاءاللہ، وہاں پر ہماری ایس سی او کے علاوہ بائیلیٹرل میٹنگز ہیں ہماری، اور سی پیک 2 کا انشاءاللہ آغاز ہوگا۔ چین کے ساتھ پاکستان کے تعلقات وہ سدا بہار ہیں، اور انشاءاللہ وہ بڑھتے رہیں گے۔